حدیث نمبر 22. بشر بن سری اور ابو عاصم نے زکریہ بن اسحاق سے خبر دی کہ یحییٰ بن عبیداللہ بن سیفی نے ابو مؤبد سے اور انہوں نے حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ سے روایت کی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جناب معاذ رضی اللہ عنہ کو یمن کی طرف بھیجا تو فرمایا تم کچھ لوگوں کے پاس پہنچو گے. آگے وقعی کی حدیث کی طرح ہے.